चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने नुमाइश मैदान में मुनक्कदा गवर्नर हरियाणा बंडारू दत्तात्रेय की दुख्तर बंडारू विजयलक्ष्मी की जानिब से मुनक्कदा अल्लाई बल्लाई प्रोग्राम में शिरकत करते हुए दशहरा तकारीब के सिलसिले में मुनक्कद किए जाने वाले इस प्रोग्राम से खिताब किया। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने इस प्रोग्राम से खिताब के दौरान कहा कि रियासत तेलंगाना की तश्कील में इस प्रोग्राम का कलीदी किरदार रहा है। चीफ मिनिस्टर ने इस प्रोग्राम से खिताब के दौरान कहा कि रियासत तेलंगाना की तश्कील के बाद इस प्रोग्राम की अहमियत में मजीद इजाफा हुआ है। उन्होंने बताया कि बंडारू दत्तात्रेय की जानिब से शुरू किए गए इस प्रोग्राम को उनकी दुख्तर बंडारू विजयलक्ष्मी की जानिब से मुनक़िद करने के फैसले को कदर की निगाह से देखते हैं और उनका ये मानना है कि तेलंगाना में दशहरा तकारीब महज मखसूस परिंदे या दरख्त को देखने तक नहीं रह गई है, बल्कि दशहरा के मौके पर बंडारू दत्तात्रेय का ये प्रोग्राम उनकी याद हमेशा के लिए बाकी रहने का सबब बन चुका है। हैदराबाद की मेयर गदवाल विजयलक्ष्मी के खिलाफ बदकम्मा के एक प्रोग्राम में मुबैना तौर पर डीजे के इस्तेमाल के इल्जाम में मुकदमा दर्ज किया गया है। पुलिस के मुताबिक बंजारा हिल्स रोड नंबर 12 के एनबीटी नगर में एक तकरीब में मुंतजमीन मजहबी जुलूस और त्योहारों के दौरान इस पर आयद पाबंदी की खिलाफ वर्जी करते हुए डीजे सिस्टम का इस्तेमाल कर रहे थे। पुलिस की एक टीम मुकाम पर पहुंची और मुंतजमीन से डीजे सिस्टम को बंद करने को कहा, ताहम वो बाज नहीं आए। बंजारा हिल्स पुलिस ने बताया कि शोर की सतह की खिलाफ वर्जी करने पर एक केस दर्ज किया गया है और कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। कांग्रेस रुकने पार्लियामेंट डॉक्टर मल्लू रवि ने कहा है कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी तेलंगाना की तरक्की के बारे में एक अजीम विजन रखते हैं। उन्होंने 10 माह के खलील अरसे में कई अहम प्रोजेक्ट्स का न सिर्फ आगाज किया बल्कि इंतखाबी वादों पर अमल आवरी की है। मल्लू रवि ने कहा कि रेवंत रेड्डी को एक इनकलाबी चीफ मिनिस्टर कहा जा सकता है, जिन्होंने आवाम की फलाह व बहबूद और हैदराबाद के बेहतर मुस्तकबिल के लिए मूसी रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट की मनसूबाबंदी की है। उन्होंने कहा कि शहर की तरक्की के बारे में हुकूमत को अपोजिशन से सबक लेने की जरूरत नहीं है। डॉक्टर मल्लू रवि ने मुल्क में बीजेपी हुकूमत की जानिब से पंडित जवाहरलाल नेहरू की खिदमात को गैर अहम साबित करने की कोशिशों की सख्त मजम्मत की। गांधी भवन में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आजादी के बाद हिंदुस्तान को तरक्की की राह पर गामजन किया था। उनकी दूरअंदेश पॉलिसी के नतीजे में मुल्क में कई नए प्रोजेक्ट्स तामीर किए गए। शहर हैदराबाद के राजेंद्र नगर हैदरगुड़ा में चहलकदमी करने वालों पर गांजा नशे के आदी बाज अफराद के एक ग्रुप ने हमला कर दिया। जब ये नशे के आदी अफराद पार्किंग में खड़ी गाड़ियों के शीशे तोड़ रहे थे तो बाज अफराद ने एतराज करते हुए मुदाखलत की और उनको रोकने की कोशिश की। मुकामी अफराद का इल्जाम है कि इस इलाके में आवारा अनासिर नशा आवर अशिया इस्तेमाल करके मुकामी अफराद पर हमला कर रहे हैं। मुकामी अफराद का मानना है कि ये इलाका वीरान होने की वजह से गांजे के इस्तेमाल का अड्डा बन चुका है। मुकामी अवाम ने पुलिस से इस सिलसिले में कार्रवाई करने की अपील की है। हैदराबाद में भांजी के वलीमे की तकरीब में शिरकत के बाद वापसी के दौरान तेलंगाना के जिले खम्मम में पेश आए सड़क हादसे में मस्जिद के खतीब व इमाम जाम बहक और दीगर 3 अफराद शदीद जख्मी हो गए। यह हादसा इतवार की सुबह के अवलिन सातों में जिले के जिला तालाब कौमी शाहराह के करीब उस वक्त पेश आया जब स्विफ्ट डिजायर कार का ड्राइवर हालत नींद में उसका तवाजुन खो बैठा, जिसके नतीजे में ये तेज रफ्तार कार उलट गई। हादसे के साथ ही इसमें सवार अफराद बुरी तरह फंस गए, जिनको काफी जिद्दोजहद के बाद मुकामी अफराद ने निकालने में कामयाबी हासिल की। हादसा इतना शदीद था कि खम्मम शहर की जामे मस्जिद के इमाम व खतीब मौलवी सैयद मोइनुद्दीन अली उर्फ अजीज साहब मौके पर ही जाम बहक हो गए। कार ड्राइवर के अलावा दीगर 2 अफराद इस हादसे में शदीद जख्मी हो गए, जिनको इलाज के लिए खम्मम के गवर्नमेंट अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। MNJ कैंसर हॉस्पिटल के इंतजामिया की दरख्वास्त पर कैंसर से मुतासरा बच्चों को खून का अतिया देने की गरज से कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से मेगा ब्लड डोनेशन कैंप का एहतमाम 13 अक्टूबर बरोज इतवार सुबह 10 बजे ता शाम 5 बजे ख्वाजा मेंशन फंक्शन हॉल वाक़े मां साहब टैंक में कामयाबी के साथ किया गया। सदर मजलिस व रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने इस कैंप में मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की और कैंप के इनेकाद पर ऑर्गेनाइजर्स की सिताइश भी की। मजलिसी रुकने असेंबली मोहम्मद माजिद हुसैन ने इस कैंप की निगरानी की और खुद भी खून का अतिया दिया। इस मेगा ब्लड डोनेशन कैंप में नौजवानों की बड़ी तादाद ने रुजू होते हुए अपने खून का अतिया दिया। तकरीबन 770 अफराद ने अपने खून का अतिया पेश किया। इस कैंप से जमा करदा खून MNJ कैंसर हॉस्पिटल को अतिया दिया गया। वाज़ेह है कि MNJ कैंसर हॉस्पिटल हैदराबाद का मशहूर व मारूफ कैंसर हॉस्पिटल है, जहां
ریاست تلنگانہ کے علاوہ دیگر ریاستوں کے کینسر سے متاثرہ مریض بشمول بچے علاج کے لیے بڑی تعداد میں رجوع ہوتے ہیں۔ MNJ کینسر ہاسپٹل کے ڈائریکٹر M سرینواسلو نے بھی اپنے طبی عملے کی خدمات پیش کی۔ صحافی ابو ایمل آزاد اور مکرم صدیقی سماجی کارکن نے اس کیمپ کے انعقاد میں اپنا بھرپور تعاون پیش کیا۔ ہاسپٹل انتظامیہ کی جانب سے مجلسی رکن اسمبلی محمد ماجد حسین اور صحافی ابو ایمل آزاد کو ستائشی سرٹیفکیٹ بھی پیش کیا گیا۔ آندھرا پردیش میں لاٹھیوں کی لڑائی میں تقریباً 70 افراد زخمی ہو گئے۔ ہر سال دسہرے کے موقع پر AP کے کرنول ضلع کے بلاگنڈا علاقے میں مندر کے قریب لاٹھیوں کی روایتی لڑائی ہوتی ہے، جس میں ہزاروں افراد شرکت کرتے ہوئے ایک دوسرے پر لاٹھیوں سے حملہ کرتے ہیں۔ اس میں کئی افراد ہر سال زخمی ہوتے ہیں۔ کل شب بارش کے سبب تاخیر سے شروع ہوئی اس لاٹھیوں کی لڑائی میں تقریباً 70 افراد زخمی ہو گئے، جن میں 2 کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ ان کو علاج کے لیے مقامی طور پر لگائے گئے طبی کیمپ منتقل کیا گیا۔ لاٹھیوں کی لڑائی کی تقریب مندر کے قریب ہر سال منعقد کی جاتی ہے۔ اس کو بنی فیسٹیول کہا جاتا ہے۔ NCP پارٹی کے قائد بابا صدیقی کے قتل کی ذمہ داری لاسنس بشنوی گینگ نے قبول کر لی ہے۔ 66 سالہ NCP لیڈر پر ان کے رکن اسمبلی فرزند بابا صدیقی کے دفتر کے باہر باندرا ایسٹ میں ہفتے کی رات گولی چلائی گئی تھی اور وہ زخموں سے جاں بحق نہ ہو سکے تھے۔ پولیس کے بموجب اس قتل میں 3 شوٹرز ملوث ہیں۔ ان میں 2 شوٹرز گرمل بلجیت سنگھ ہریانہ اور دھرم راج کیشپ اتر پردیش کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ تیسرا ملزم فرار ہے، جس کی شناخت شیو کمار گوتم کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ چوتھا فرد جو ان تمام کو ہینڈل کر رہا تھا وہ بھی فرار بتایا گیا ہے۔ کہا گیا ہے کہ قتل کی سنگین واردات کے بعد بدنام زمانہ بشنوی گینگ نے اس کی ذمہ داری قبول کر لی ہے اور اس سلسلے میں سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ بھی کیا ہے۔ مرکزی تحقیقاتی ایجنسیاں اس پوسٹ کی تحقیقات کر رہی ہے۔ سابق وزیر مہاراشٹر اور NCP لیڈر بابا صدیقی کی اتوار کی شام پورے سرکاری اعزاز کے ساتھ تدفین کر دی گئی۔ ان کی تدفین ممبئی کے بڑا قبرستان میں عمل میں لائی گئی۔ فلمی دنیا سے تعلق رکھنے والی شخصیتوں کے علاوہ سیاسی قائدین نے بھی متوفی کے گھر پہنچ کر افراد خاندان سے ملاقات کی۔ جلوس جنازہ اور تدفین میں بھی کثیر تعداد میں عوام موجود تھی۔ شدید بارش کے باوجود جلوس جنازے میں عوام نے شرکت کی۔ بڑا قبرستان میں تدفین کے موقع پر ڈپٹی چیف منسٹر اور NCP لیڈر اجیت پوار کے علاوہ پارٹی قائدین چھگن بھوجبل اور پروفل پاٹل بھی موجود تھے۔ اجیت پوار نے قبل ازیں دن میں دواخانہ پہنچ کر بھی ان کے فرزند رکن اسمبلی ذیشان صدیقی کو پرسا دیا تھا۔ تدفین کے موقع پر بڑا قبرستان میں NCP کے علاوہ کانگریس، RPI اور دوسری جماعتوں کے بھی کئی قائدین موجود تھے۔ دہلی اور گجرات پولیس نے ایک مشترکہ کارروائی میں گجرات کے انکلوژر سے 518 کلو گرام کوکین ضبط کی ہے۔ اس کی مالیت 5000 کروڑ روپے بتائی گئی ہے۔ رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ اوکار ڈرگس لمیٹڈ کمپنی انکلوژر میں تلاشی کے دوران کوکین کی ضبطی عمل میں لائی گئی ہے۔ 10 اکتوبر کو دہلی پولیس کے خصوصی سیل نے 2 کروڑ روپے مالیتی 200 کلو گرام کوکین مغربی دہلی کے رمیش نگر علاقے سے ضبط کی تھی، جس کے بعد یہ بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ ممبئی کی ایک عدالت نے بابا صدیقی کے قتل میں ملوث 2 مشتبہ افراد کو 21 اکتوبر تک پولیس تحویل میں بھیج دیا۔ بابا صدیقی کو ہفتے کی شام گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ دونوں ملزمین ہریانہ کے گرمل سنگھ اور اتر پردیش کے دھرم راج کیشپ کو کورٹ میں پیش کیا گیا تھا۔ ملزم دھرم راج کیشپ نے عدالت کو بتایا کہ وہ 17 سال کا ہے، تاہم پولیس نے عدالت کو بتایا کہ جو آدھار کارڈ برآمد کیا گیا ہے اس میں کیشپ کی عمر 21 سال ہے۔ عدالت میں پیشی سے قبل سرکاری اسپتال میں ان کا طبی معائنہ بھی کیا گیا ہے۔ پولیس نے عدالت کو بتایا کہ وہ ملزم کیشپ کی صحیح عمر کا پتہ لگانے اس کا ٹیسٹ کرانے تیار ہے۔ ذرائع کے مطابق ریمانڈ کی درخواست کو منتقل کر کے ممبئی کرائم برانچ نے ان کی 14 دن کی پولیس تحویل کی درخواست کی تھی۔ عدالت کو بتایا گیا ہے کہ پولیس نے ملزمین کے قبضے سے 28 گولیاں بھی برآمد کی ہے۔ پروسیکیوٹر کے مطابق ملزمین نے بابا صدیقی کے گھر اور دفتر پر نظر رکھی تھی۔ وہ تقریباً 1.5-2 ماہ سے ممبئی میں تھے۔ عدالت نے کیشپ کی عمر کے لیے ٹیسٹ کروانے اور اسے دوبارہ عدالت میں پیش کرنے کی بھی ہدایت دی، تاہم دونوں ملزمین کو پولیس تحویل میں دیا گیا۔ دوسری جانب چیف منسٹر ایکناتھ شنڈے نے اعلان کیا ہے کہ بابا صدیقی کے قتل کیس کی سماعت فرسٹ ٹریک عدالت میں کی جائے گی۔ انکاؤنٹر اسپیشلسٹ دیا نائک اس واقعے کی تحقیقات کریں گے۔ سابق وزیر اور بااثر مسلم کانگریس لیڈر نسیم خان نے بابا صدیقی کے قتل کو حکومت کی نااہلی اور لاپرواہی کا نتیجہ قرار دیا ہے۔ حکومت کو اس کی ذمہ داری قبول کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ضیاء الدین بابا صدیقی کے قتل نے نہ صرف
ریاست بلکہ ملک میں تشویش کی لہر دوڑا دی ہے۔ یہ واقعہ نہ صرف ریاست میں امن و امان کی صورتحال بلکہ حکومت کی کارکردگی پر سوالیہ نشان لگاتا ہے۔ سابق کابینی وزیر اور ریاستی کانگریس کارگزار صدر نسیم خان نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ اس قتل کی ذمہ داری قبول کر کے اس کی مکمل اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کرائیں۔ واضح رہے کہ بابا صدیقی پر فائرنگ واقعے کے بعد نسیم خان فوری لیلاوتی اسپتال پہنچے تھے اور انہوں نے بابا صدیقی کے اہل خانہ سے بھی ملاقات کی تھی۔ صدر جمعیت العلماء ہند مولانا ارشد مدنی نے ملک کے موجودہ تشویشناک حالات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس وقت ملک کے حالات جس قدر تشویشناک ہے اس کی ماضی میں نظیر نہیں ملتی۔ اس وقت ایک کے بعد دیگرے جو واقعات پیش آ رہے ہیں اس سے اب اس میں کوئی شبہ نہیں رہ گیا کہ ہندوستان فسطائیت کی گرفت میں چلا گیا ہے۔ انہوں نے آئندہ 3 نومبر کو اندرا گاندھی انڈور اسٹیڈیم میں جمعیت العلماء ہند کی ہونے والی کانفرنس کی تیاری کے سلسلے میں دفتر جمعیت میں ملک کی مختلف ریاستوں سے آنے والے جمعیت العلماء ہند کے ذمہ داران اور عہدیداران سے کانفرنس کے مقصد و منشا پر تفصیلی خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ نیا تنازع کھڑا کر کے مسلمانوں کو نہ صرف اکسانے کی کوششیں ہو رہی ہے بلکہ انہیں کنارہ لگا دینے کی منصوبہ بند سازشیں بھی ہو رہی ہے۔ مذہبی منافرت اور شدت پسندی کو ہر سطح پر بڑھاوا دیا جا رہا ہے۔ اتحاد اور یکجہتی کو ختم کرنے کے لیے دلوں میں نفرت کے بیج بوئے جا رہے ہیں۔ ایک مخصوص فرقے کو نشانہ بنانے کی غرض سے آئے دن نئے قانون بنائے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ جمعیت کے ہونے والی کانفرنس کا بنیادی مقصد ملک میں جمہوریت کی سربلندی اور دستور کے تحفظ کو یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ امن و آتشی اور باہمی اخوت و محبت کی صدیوں پرانی روایات کو نئی زندگی بھی دینا ہے۔ ممبئی پولیس کی کرائم برانچ نے NCP لیڈر بابا صدیقی کے قتل کیس کے تیسرے ملزم پروین لونگر کو پونے سے گرفتار کر لیا۔ ممبئی پولیس کے مطابق پروین شبو لونگر کا بھائی ہے جس نے سوشل میڈیا پر پوسٹ کیا تھا کہ لارنس بشنوی گینگ نے قتل کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ باور کیا جا رہا ہے کہ یہ ملزم اس کیس کا اصل سازشی ہے جو دوسرے ملزمین کو کنٹرول کر رہا تھا۔ مہاراشٹر کے سابق وزیر اور بااثر مسلم قائد بابا صدیقی کے قتل پر کئی قومی اور ریاستی سطح کے قائدین نے اپنی تعزیت پیش کی ہے۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے، قائد اپوزیشن لوک سبھا راہل گاندھی، سابق CM مہاراشٹر ادے ٹھاکرے، NCP سربراہ شرد پوار، رکن راجیہ سبھا کانگریس عمران پرتاپ گڑھی، CM مہاراشٹر ایکناتھ شنڈے، صدر مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی، سابق رکن پارلیمان مجلس امتیاز جلیل، MLA مہاراشٹر ابو عاصم اعظمی و دیگر سرکردہ شخصیتوں نے اپنے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے قتل کی واردات کی سخت مذمت کی ہے۔ عام آدمی پارٹی راجیہ سبھا رکن سنجے سنگھ نے سابق وزیر اور NCP لیڈر بابا صدیقی مرڈر کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے اسے مہاراشٹر حکومت کی ناکامی بتایا۔ انہوں نے ایک میڈیا کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حالیہ عرصے میں جتنی بڑی شخصیتوں کے مرڈر ہوئے ہیں اسے لارنس بشنوی گینگ سے جوڑا جا رہا ہے اور حکومت خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وائی گریڈ سیکیورٹی رہنے کے باوجود بابا صدیقی کو گولیاں مار کر قتل کر دیا گیا۔ انہوں نے مرکز کی BJP حکومت کو بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ بابا صدیقی مرڈر کیس کی جامع تحقیقات کا بھی انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا۔ ہفتے کی شام مہاراشٹر کے سابق وزیر اور NCP قائد بابا صدیقی کے مرڈر کے بعد پھر ایک مرتبہ بشنوی گینگ سرخیوں میں آ گئی ہے۔ کون ہے یہ بشنوی؟ کہاں سے چلاتا ہے یہ گینگ؟ اور کیوں یہ ہائی فائی پروفائلز مرڈر میں ملوث بتایا جا رہا ہے؟ آئیے کچھ لارنس بشنوی کے بارے میں جانتے ہیں۔ بشنوی ایک بدنام زمانہ گینگسٹر اور مجرمانہ شخصیت ہے۔ ہندوستان میں کئی ہائی پروفائل حملوں سے منسلک رہا ہے جن میں بالی ووڈ اداکار سلمان خان اور گلوکار سدھو موسیوالا کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ بشنوی کو ایک ایسے گینگ کا سرغنہ سمجھا جاتا ہے جو بنیادی طور پر شمالی ہندوستان میں کام کرتا ہے۔ لارنس بشنوی 1993 میں پنجاب میں پیدا ہوا۔ DAV کالج میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے 2010 میں چندی گڑھ منتقل ہونے سے پہلے وہ ابوہر میں رہا کرتا تھا۔ سال 2011 میں اس نے پنجاب یونیورسٹی کیمپس اسٹوڈنٹ کونسل میں شمولیت اختیار کی جہاں اس کی ملاقات گولڈی براڈ سے ہوئی۔ سمجھا جاتا ہے کہ یہ ملاقات انہیں یونیورسٹی کی سیاست سے مجرمانہ سرگرمیوں تک لے گئی۔
बुशनवी की गैंग भत्ताखोरी, कत्ल और मनशियात की स्मगलिंग समेत मुतादिद मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलविस है। वो अंडरवर्ल्ड से अपने रवाबित और पंजाब और हरियाणा में जराइम पेशा ग्रोहों पर अपने असर और रसूख के लिए जाना जाता है। बुशनवी के सबसे हाई प्रोफाइल टारगेट में से एक सलमान खान रहे हैं। अदाकार को बुशनवी के गैंग की जानिब से मुतादिद धमकियां मौसूल हुई है और उन पर हमले की मुतादिद कोशिशें भी की गई हैं। साल 2018 में सलमान खान को कत्ल करने की साजिश के सिलसिले में एक शख्स को गिरफ्तार किया गया था और बुशनवी को इस साजिश का मास्टरमाइंड बताया गया था। 2010 और 2012 के दरमियान लॉरेंस बुशनवी ने चंडीगढ़ में मुजरिमाना सरगर्मियों में अपनी शमूलियत शुरू की थी, जिसके नतीजे में संगीन जराइम के लिए कई FIR दर्ज हुए। दर्ज किए गए 7 में से 4 मुकदमात में बरी कर दिया गया था, जिनमें से 3 अब भी जारी है। 2013 तक बुशनवी ने बदनामी हासिल कर ली थी, जिसका ताल्लुक कई वारदातों से जोड़ा गया था, जिसमें मक्तसर के गवर्नमेंट कॉलेज के इंतखाबात में जीतने वाले उम्मीदवार का कत्ल भी शामिल था। इसका गिरोह जल्द ही शराब की स्मगलिंग और असलह की स्मगलिंग में फैल गया, जिसने दूसरे मुजरिमों को पनाह और तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम किया। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की एक रिपोर्ट में लॉरेंस बुशनवी, गोल्डी ब्रार और खालिस्तान के हामी ग्रुपों के दरमियान रवाबित का इंकशाफ हुआ है, जिससे सियासी तौर पर मुनज़्ज़म जराइम में उनके मुमकिना मुलविस होने के बारे में खदशात पैदा हुए हैं। बुशनवी ने पहली बार 2018 में उस वक्त बड़े पैमाने पर तवज्जो हासिल की जब उसके साथी संपत नेहरा ने बॉलीवुड अदाकार सलमान खान की रिहाइशगाह का सर्वे किया। नेहरा ने एतराफ़ किया कि काले हिरन के शिकार केस में अदाकार के किरदार की वजह से उन्हें खान को कत्ल करने की हिदायत दी गई थी। जोधपुर में अदालत में पेशी के दौरान बुशनवी ने बराह रास्त धमकी जारी करते हुए सुर्खियां बनाई। उसने कहा था कि सलमान खान को यहीं जोधपुर में मार दिया जाएगा। 14 अप्रैल 2023 को सलमान खान की बांद्रा रिहाइशगाह के बाहर मोटरसाइकिल पर सवार 2 अफराद ने गोलियां चलाई। मुंबई पुलिस ने इस हमले को लॉरेंस बुशनवी गैंग से जोड़ा, जिसने मुबैना तौर पर शूटरों की खिदमत हासिल की थी। सिद्धू के कत्ल में बुशनवी के मुलविस होने पर लॉरेंस बुशनवी का नाम 2022 में उस वक्त ताज़ा हुआ जब पंजाबी गुलकार सिद्धू के कत्ल में बुशनवी के मुलविस होने पर लॉरेंस बुशनवी का नाम 2022 में उस वक्त ताज़ा हुआ जब पंजाबी गुलकार सिद्धू को 29 मई को मनासा पंजाब में कत्ल कर दिया गया। बुशनवी के एक साथी गोल्डी ब्रार ने कत्ल की जिम्मेदारी कबूल करते हुए इंकशाफ किया कि यह कत्ल बुशनवी के साथ मिलकर किया गया था, हालांकि वो उस वक्त तिहाड़ जेल में था। सिद्धू के कत्ल के बाद दिल्ली पुलिस ने बुशनवी को पूछगछ के लिए अपनी तहवील में ले लिया था। ताहम 2 दिन कबल हुए बाबा सिद्दीकी के कत्ल में भी इस गैंग ने मुलविस होने का ऐलान करते हुए दहशत मचा दी है। डॉक्टर साबरीज आई हॉस्पिटल वाक़े एतबार चौक हैदराबाद, पुराने शहर में आंखों के अमराज के लिए बेहतरीन हॉस्पिटल। डॉक्टर असद साबरी कंसल्टेंट कॉर्निया, कैटरैक्ट एंड रिफ्रैक्टिव सर्जन की निगरानी में चलाया जाने वाला डॉक्टर साबरीज आई हॉस्पिटल स्टेट ऑफ द आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और सहूलतें, असरी मशीनों से लैस, कम से कम फीस में मरीजों का इत्मीनान बख्श इलाज, आंखों के कामयाब ऑपरेशन के लिए मौजू नाम डॉक्टर साबरीज आई हॉस्पिटल। आउट पेशेंट के लिए भी दवाखाना विजिट किया जा सकता है। डॉक्टर साबरीज आई हॉस्पिटल, एतबार चौक, हैदराबाद।